अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आ गई मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। अच्छा जी, इतने दिनों के बाद, पूरी सर्दियों के बाद मैंने आज ना शावर ले लिया, नहा ही लिया, क्योंकि मैंने बहुत सर्दी थी। सर्दी को देख देख के बंदा वैसे गुम हो जाता। आज मैंने ना शावर लिया है तो आज मैं हो गई हूँ फ्रेश नहीं, सॉरी, ऐसे ही मैं बातें कर रही हूँ। मैं ना कहीं जाने लगी हूँ तो मैंने सोचा कि क्यों ना जो है ना आपके साथ वीडियो भी शेयर करती हूँ। अगर आगे जाके मौका मिला तो ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। आज आपने ज़रूर देखना है कि मैं इतने दिनों के बाद कहाँ जा रही हूँ और क्यों जा रही हूँ, ये भी आपको बताऊँगी। साथ साथ आप मेरे आज आपने रहना है। तो इंशाल्लाह मैंने आपको जैसे कि बताया कि मैं ना इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके साथ एक व्लॉग शेयर करने वाली हूँ, जो कि मैं ना आपके साथ बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही प्यारे प्यारे जो है ना टिप्स शेयर किया करूँगी। हाँ, सारा कुछ बताया करूँगी इंशाल्लाह। अपने बालों का राज भी बताएं, इतने प्यारे मेरे बालों का राज ये है कि जी मेरे बाल हैं बहुत सिल्की शुरू से ही। तो अब तो जो है ना, अब तो जाके इतने उतरते हैं ना कि मैं आपको क्या बताऊँ। अच्छा जी, मुझे किसी ने बोला था कि दुपट्टा ना उतारा करें। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी। दुपट्टा मेरा अभी ड्राइंग रूम में पड़ा हुआ है, मैं जा रही हूँ। मैंने जाकर बोला है कि जाते जाते ना उधर जाके ऊपर ले लूँगी, क्योंकि अभी मेरे बाल भी। सबसे पहले तो ये देखे जी, मैं बिल्कुल रेडी हो गई हूँ। तो रेडी होने के लिए पहले हमारा प्रोग्राम बना था कि हम नहीं जाते, कल जाएंगे। फिर हमने सोचा कि ये ना हो कि कल जो है ना नहीं जा पाएंगे, तो आज ही चले जाते हैं। तो बिल्कुल जी रेडी मैं हो गई हूँ। तो मैं आपसे मजाक कर रही थी कि मैंने ऐसे ही आपको बोल दिया कि मैं पूरी सर्दियाँ जो है ना शावर नहीं लिया। अब आज मैंने शावर लिया है, ये वैसे मैं मजाक कर रही। अच्छा जी, मियाँ साहब भी तैयार हो गए, मैं भी हो गई हूँ, और साथ में मैंने ली है बाटल पानी वाली। आज मेरे बच्चों ने बाहर जो है ना पीछे बहुत शोर डाला हुआ है, क्योंकि आज वोट थे। तो वोटों की वजह से ना बच्चे बहुत ही खुश हैं, बहुत ज़्यादा खुश हैं। कोई कह रहा है कि मामा आप हमें पार्टी दें, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। अच्छा जी, ये देखें जी, एकदम से हम पहुंच गए हैं। तकरीबन 1.5 घंटा हम उधर खड़े रहे हैं। तो फिर जाके जो है हमें जो है ना सवारी मिली है, क्योंकि आज बहुत रश था। कल लोग अपने अपने घरों में जा रहे थे ना, छुट्टियां हो गई थी, तो इसलिए जो है ना बहुत ज़्यादा रश था। टोटे वाले तो बिल्कुल नहीं थे बैठा रहे। तो ऐसे ना हमें जो है ना बड़ी मुश्किलों से जाके जो है ना हमने स्पेशल फिर जो है ना एक बंदे को बोला, तो फिर उसने फ़ोन करके तो हमें जो है ना बैठाया। फिर हम गए, इधर हम आ गए थे गाँव में। उधर गाँव तो नहीं था, ये गाँव से हम गुज़र के उधर ना जा रहे हैं, क्योंकि उस साइड पे नहीं ना हमें जो है ना उस गाड़ी वाले ने पीछे ही उतार दिया था। तो हम खेतों से गुज़र के ना इधर से जा रहे हैं। तो ये ना वो सरसों का साग इतना अच्छा लग रहा था, मेरा दिल कर रहा था क्यों ना मैं जो है ना इधर पहले बैठ के ना थोड़ा सा साग जो है ना वो काट लेती हूँ, फिर जाके जो है ना बनाएंगे। तो फिर मेरा दिल किया कि नहीं, ऐसे तो नहीं ना बंदा अच्छा लगता, किसी की चीज़ को ऐसे हाथ नहीं लगाना चाहिए। ना कोई बंदा बोले, कोई वो अचानक से आ जाए तो फिर वो क्या बोलेंगे। वैसे भी हमें पता तो नहीं ना है किसका है या किसका नहीं है। उधर से जो देखें जी मियाँ साहब भी आ रहे हैं, कह रहे हैं आपको तो इधर का पता होगा, मुझे तो नहीं पता। मैं एक दफ़ा ना उधर इस साइड पे ना हम गए थे, बच्चे और मैं, तो हमें थोड़ा सा पता था कि इधर से चले जाते हैं। तो ये जो बिल्कुल जो है ना सीधा रास्ता जा रहा है, तो जाते जाते ये देखें हम चलते जा ही रहे हैं। और बच्चों ने आज बहुत शोर डाला हुआ है, इस पे आपने फोकस नहीं करना। ये मैं आपको दिखा रही हूँ गंदम, जो हम जिसका आटा खाते हैं। अभी ये छोटी छोटी है, जब दोबारा हम इसको देखेंगे ना, मैं इंशाल्लाह कि अभी आपको दिखाऊंगी कुछ ही दिनों में। तो ये देखिएगा इतनी हो जाएगी ना अच्छी। इसके बाद ये देखें जी, ये क्या है, आप सब ने मुझे बताना है कि इसके साथ मैं क्यों खड़ी हुई हूँ। तो मैं ही आपको बता देती हूँ कि ये जानवरों का चारा है जो वो खाते हैं, जो कि हम मुंजी खाते हैं ना चावल, उसकी जो इसको कुछ ना पता नहीं पंजाबी में क्या कहते हैं, पराली, हम तो इसको चारा ही बोलेंगे। ये चारा है और इसके साथ मैं खड़ी हो गई थी। बहुत ज़्यादा हमें जो है ना अच्छा लग रहा था कि क्योंकि 2 घंटे बैठने के बाद जो है ना थोड़ा सा चले हैं ना, तो बहुत अच्छा लग रहा था। अच्छा जी, उसके बाद इशाल जो है ना आज उसकी तबीयत भी नहीं ठीक, कल हम उसको लेने ही गए हुए थे, तो उसको ना उधर थोड़ी सी ठंड का मसला हो गया। और ये बच्चे पूछ रहे थे आपने किन के घर जाना है। मैंने इनको बोला कि आपने हमें क्या पूछना है, हमने जिनके घर जाना है हमें पता है। उसके बाद ये देखे जी, जाते ही मियाँ साहब बैठ गए थे हुक्का लगा के, भाई साहब ने ये बनाया हुआ था, तो उधर बैठ गए थे। और मैं इनको कह रही थी कि रात को तो हमने वीडियो बनाई कोई नहीं, तो अभी हम बना रहे हैं। कहते हैं हाँ, रात को हम ना आए थे, आते ही हमें ना बहुत लेट हो गया था। वैसे भी इनके घर में ना लाइट नहीं थी, तो सुबह जो बाद में आई थी तकरीबन 8 बजे,
تو اتنی دیر تک جو ہے نا کافی ٹائم ہو گیا تھا. پھر ہم نے کھانا وغیرہ کھایا, ان کے ساتھ بیٹھے باتیں وغیرہ کی, اور ایسے ہی بس بیٹھے بیٹھے جو ہے نا پتہ ہی نہیں چلا تو رات کے 12 بج گئے تھے. پھر ہم سو گئے. اس کے بعد صبح میں اٹھی ہوں تو میں نے سوچا کہ چلے کبھی تو ہم جب پہلے گئے تھے نا ان کے پودے اتنے اچھے تھے, اتنے پیارے لگ رہے تھے. اب جو ہے نا یہ موسم کی سردی کی وجہ سے کچھ جو ہے نا جو فوگ پڑی ہے اس کی وجہ سے سارے پودے وغیرہ سبزیاں وغیرہ ساری خراب ہو گئی ہیں. تو یہ ساتھ میں انہوں نے لہسن لگایا ہوا ہے, پیاز لگائے ہوئے ہیں, ساریاں سبزیاں ہر ایک چیز ان کے گھر میں جو ہے نا لگی ہوتی ہے. اب جو ہے نا کافی چیزیں خراب ہو گئی ہیں. کہہ رہے ہیں کہ دوبارہ سے اب نا مالی کو بلا کے یا کو خود ہم جو ہے نا اپنی مرضی کی چیزیں جو ہے نا لگانے والے ہیں انشاءاللہ. اس کے بعد جی بہو جو ہے نا وہ گئی ہوئی تھی اپنے ادھر کسی کے ساتھ اپنی دوست کے گھر. میں نے جو ہے شال سوئی ہوئی تھی, شال اٹھ گئی تھی, میں نے پھر اس کو پکڑا. اس کی نانو امی جو ہے وہ بھی کام لگے ہوئے تھے. میں خود جو ہے نا کیمرہ لے کے آئی. میں نے کہا چلے کل کا میں نے جو ہے نا کچھ بھی نہیں آپ کے ساتھ شیئر کیا, کیوں نہ جو ہے نا تھوڑی سی ویڈیو بنائی جائے. شال کی اتنی طبیعت خراب تھی نا, یہ بیچاری رو ہی رہی تھی, بار بار رو رہی تھی. میں نے ابھی اس کا آپ کو فیس بھی نہیں دکھایا, اس لیے میں تھوڑا سا اس کو چھپا رہی ہوں. انشاءاللہ کسی دن اس کا جو ہے نا فیس آپ کے ساتھ شیئر کروں گی ضرور. ابھی جو ہے نا ابھی اس کی طبیعت جو ہے نا کچھ ٹھیک نہیں ہے, اس لیے میں نے کہا چلے آپ بھی کہیں گے کہ ابھی تو یہ سمارٹ ہے, ابھی تو یہ ہے وہ ہے, تو اس لیے میں ابھی آپ کو نا اس کی جو ہے نا فیس نہیں دکھا رہی. یہ شال جو ہے نا کافی کمزور ہو گئی ہے, بڑی سخت اس کو جو ہے نا ٹھنڈ لگ گئی تھی. تو کافی دنوں سے پہلے ادھر بھی ایسے ہی تھا, تو بعد میں ہم ادھر چلے گئے ہیں تو گئی ہے, تو ادھر جا کے زیادہ ہی ہو گئی ہے. یہ جی میرے بہو کے میکے کا گھر ہے, اور ابھی انہوں نے جو ہے نا پوری طرح تیار جو ہے نا نہیں کیا, کیونکہ ان کا پروگرام تھا کہ ہم جو ہے نا بچوں کی شادی کے بعد انشاءاللہ جو ہے نا کریں گے. اب کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے سردی کی وجہ سے اب آگے سے کچھ کام نہیں ہو پا رہا تھا, تو انشاءاللہ ہو سکتا ہے یہ کر دیں یا کیا, ابھی ان کی دیکھیں گے کیا کرتے ہیں. اس کے بعد جی میں صبح ساتھ ساتھ سیر کر رہی ہوں, اور ساتھ ساتھ جو ہے نا شال کو جو ہے نا میں گھما رہی تھی. میں نے کہا چلے تھوڑی دیر کے لیے یہ نا چپ کاٹ جائے گی بس. اور اس کے علاوہ یہ دیکھیں مجھے میرا نا بڑا دل کرتا تھا, جب بھی جاتی تھی تو میرا دل کرتا تھا کہ میں یہ جو ہے نا گرینی مجھے اتنی اچھی لگتی تھی نا. اب تو جو ہے نا کافی ان کی خراب ہو گئی ہے, کیونکہ اتنی تو سردی پڑی ہے, تو اس کی وجہ سے نا سردی کی وجہ سے جو سارا خراب ہو گیا. اب جا کے جو ہے نا ہو سکتا ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نا اس کو اچھی طرح نا سیٹ کریں گے انشاءاللہ. ابھی کچھ انہوں نے چیزیں اور لگائی ہیں, تو کہہ رہے تھے کہ وہ تھوڑی سی ٹھیک ہو جاتی ہیں نا, تو انشاءاللہ موسم بھی چینج ہو جائے گا, تو پھر ساتھ میں یہ ساری چیزیں بھی سیٹ ہو جائیں گی. ادھر بیر لگے ہوئے ہیں, انار لگے ہوئے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا, انگوروں کی بیل لگی ہوئی تھی. پہلے بھی میں نے آپ کو نا ولاگ میں دکھایا. یہ انہوں نے کچھ نیا لگایا ہے, شاید مرچیں کہہ رہی ہیں لگائی ہے, تو وہ بھی جو ہے نا وہ بھی بڑی اچھی ہو رہی ہیں. ابھی ان کی جو ہے نا پہلے ان کا بیج لگاتے ہیں, پھر ان کو کھول کے تو پھر ان کو دوبارہ جو ہے نا زمینوں کے اندر لگاتے ہیں. اس کے بعد یہ دیکھیں جی سارا جو ہے نا گھر بھی میں نے آپ کو دکھایا ہے. اور اس کے بعد شال کو میں نے اسی طرح پکڑا ہوا ہے, کیونکہ شال جو ہے نا بہت زیادہ اس کی طبیعت بھی نہیں تھی ٹھیک, تو اور ویسے نا رو بھی رہی تھی. تو میں نے کہا چلے یہ نہ ہو کہ یہ روتی نہ رہے. پھر اس کے بعد ان کی بہو کا میں نے آپ کو تھوڑا سا کمرہ دکھایا, زیادہ تو نہیں دکھایا, کیونکہ یہ نا میں نے کہا چلے میں آ گئی ہوں کمرے کے آگے, تو چلے میں تھوڑا سا آپ کو دکھا ہی دیتی ہوں. تو اس طرح یہ جی کچھ انہوں نے سیٹ اپ کیا ہوا ہے. کافی کمرہ بڑا تھا, تو ساری چیزیں انہوں نے جسٹ کی ہوئی ہیں. تو اور ساتھ میں یہ باجی نے اپنے کمرے میں ساری چیزیں رکھی ہوئی ہیں, جیسے پہلے وہ ہوتے تھے نا کمروں میں کے اندر ہی چیزیں سیٹ کر لیتے ہیں, تو انہوں نے کی ہوئی ہیں. یہ ساتھ میں کچن کی بھی کام کافی جو ہے نا ان کا کرنے والا ہے, کیونکہ کافی جو ہے نا بھائی صاحب کی طبیعت خراب ہو گئی تھی. اس کے بعد بچوں کی شادی کی ہے, اس کے بعد آپ کو پتہ اتنی سردی تھی, سردیوں میں تو کچھ بھی نہیں ہو پاتا. تو تیاری وغیرہ ہم نے کر کے رکھی ہوئی ہے, بس یہی دیکھ رہے تھے کہ آج الیکشن ہے, تو کوئی چیز نہیں تھی مل رہی. بار بار جا رہے تھے بھائی صاحب, وہ دیکھ کے آ رہے تھے اڈے پہ کہ کوئی چیز اگر جا رہی ہے تو پھر انشاءاللہ آپ کو بٹھا آتے ہیں. تو بعد میں یہ میں آپ کو کمرہ دکھانے لگ پڑی. ادھر ہی ہم رات کو سوئے تھے. اس کے بعد جی چھوٹا بھائی گیا, تو وہ دیکھ کے آیا, تو کہتا ہے کہ ہاں یہ دیکھیں بہو نے ساری چیزیں اپنی پیک کر کے رکھی ہوئی ہیں. زپ کھلی ہوئی تھی, میں نے کہا چلے اس کو بند کرتی ہوں, ہو سکتا ہے اچانک سے ہمیں ایک دم نکلنا نہ پڑے. تو اس لیے میں جو ہے نا کھول کے دیکھ رہی تھی, ان ساری چیزوں کو دیکھ رہی تھی کہ ساری چیزیں اس نے اپنی پیک کر لی ہیں. اچھا ہی ہوا کہ میں نے اس کو بتا دیا ہے, کہ ورنہ کہ یہ تو ادھر کچھ چیزیں جو ہے نا شاپر بھول گئی تھی. ادھر ساتھ میں یہ مکان شروع ہوا تھا, تو مجھے لگ رہا تھا کہ یہ شاید باجی کو میں نے پوچھا کہ یہ کس نے شروع کیا ہوا ہے. کہتے ہیں کہ یہ بھی ہمارے اپنے ہی ہیں ادھر, تو انہوں نے کیا ہوا ہے, لیکن وہ ابھی نا جو ہے نا
کچھ سردی کی وجہ سے انہوں نے کام بند کر دیا ہے، مستری جو ہے کام نہیں تھے اچھے کر رہے۔ اس کے بعد ہم بائی کھیتوں شیتوں میں گئے، تھوڑا سا گرینی وغیرہ دیکھی، اور میں نے کہا چلیں تھوڑا سا باہر نکلتے ہیں۔ ویسے تو بڑی ٹھنڈی ہوا تھی، لیکن یہ شال نہ اتنا تنگ کر رہی تھی، میں نے اس کو لے کے نہ پھر باہر چلی گئی۔ تو میاں صاحب کو میں نے بولا کہ آپ بھی میرے ساتھ آ جائیں۔ اس کے بعد ہم آ گئے تھے جی گھر آتے ہی اسپیشل ہم جو ہے نا آئے تھے گھر کہ آج جا کے ہم نے ووٹ ڈالنے ہیں۔ تو ووٹ کے لیے بیٹا جو ہے بار بار پوچھ رہا تھا کہ ماما ووٹ ڈالے۔ تو ویسے تو آج کا آپ کو پتہ ہے سروس بھی نہیں تھی آ رہی، بالکل انہوں نے سروس بند کی ہوئی تھی۔ آتے ساری ہم تینوں بندے 5 بندے ہم ماشاءاللہ گئے ہیں، 5 ہمارے گھر کے ووٹ تھے وہ ہم ڈال آئے ہیں۔ چلے اللہ خیر کرے، ملتے ہیں پھر اسی طرح جی۔